जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नज़र अब्बास लंदन से। मैं अभी ज़हन में सोच रहा था बात करने के लिए कि जो पाकिस्तान से ख़बरें आ रही हैं और जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट मिलिट्री जो ऑफ़िसर्स हैं, जो जर्नैल हैं, वो असेसमेंट कर रहे हैं कि इमरान खान के बाद क्या होगा। तो मैं वो उसमें कुछ रिसर्च वग़ैरह कर रहा था, तो मेरे हाथ में ये वीडियो लगी है, जिनको ये से मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। या निकाल दिए जाएं ये वो अपने आसिम मुल्क मुनीर से। साहब आसिम मुनीर साहब कुछ बातें कर रहे हैं, मैं उसको आपको सुनाता हूँ, ये सुनें ज़रा। वयसऊन फिल अर्ज़ि फसादन अन युक़तलू औ युसल्लबू औ तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन खिलाफिन औ युनफ़ऊ मिनल अर्ज़ ज़ालिक लहुम ख़िज़्युन फ़िद दुनिया व लहुम फ़िल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम। और इसका तर्जुमा है, बेशक जो लोग अल्लाह और उसके रसूल से जंग करते हैं और जमीन में फसाद अंगेजी करते हैं, उनकी सजा यही है कि वो कत्ल कर दिए जाएं या सूली चढ़ा दिए जाएं या काट दिए जाएं उनके हाथ और पांव मुखालिफ सिमतों से, या निकाल दिए जाएं वो अपने मुल्क से। ये उनके लिए रुसवाई है दुनिया में और उनके लिए आखिरत में अज़ाब अजीम है। अच्छा जी, ये वो फरमा रहे हैं कि उनके लिए अज़ाब अज़ीम है, उनको उन बंदों को जिन्होंने खुदा के हुक्म की खिलाफ वर्जी की। अब खुदा के हुक्म की खिलाफ वर्जी किसने की? खुदा के हुक्म की खिलाफ वर्जी पाकिस्तान की फ़ौज ने की, और पाकिस्तान की फ़ौज के खिलाफ जंग वो कह रहे हैं लोगों को कि आप जंग कर सकते हैं। वो बता रहे हैं कि खुदा का हुक्म क्या है, अल्लाह का क्या हुक्म है, क्या खिलाफ वर्जी की है। आपने झूठ बोलना गुनाह है, ज़ना करना गुनाह है, तमाम गुनाह आपको पता है कि अब मैं क्या डिटेल में जाऊँ उसमें बनाए। लेकिन ये जो पाक फ़ौज ने जो गुनाह किए हैं, वो ज़रा मैं उन गुनाहों की तरफ आना चाहता हूँ। लोगों के घरों में घुसना, बापर्दा ख़वातीन को घसीटना, किसी को बोलने न देना, किसी का नाम न लेने देना, ये वो गुनाह हैं जो पाकिस्तान की फ़ौज ने किए हैं। लोगों को नंगा करना, लोगों के नंगा करके उनके तस्वीर खींचना, उनके साथ गलत हरकत करना, ये वो कौम है जो पाकिस्तान की फ़ौज, ये वो कौम है जो पाकिस्तान की फ़ौज ने की हैं। और फसाद फिर अर्ज़ कौन कर रहा है? वो ज़मीन पे फसाद कौन फैला रहा है? वो पाकिस्तान की फ़ौज फैला रही है। और उसकी इंतहा उन्होंने ये कर दी है कि उन्होंने, पाकिस्तान की फ़ौज ने इतनी इंतहा कर दी है कि उन्होंने अपने बंदे मारने शुरू कर दिए। उन्होंने कोल्ड ब्लडली, बगैर जिन्होंने हथियार भी, इनके हाथों में हथियार भी नहीं थे, फसाद वो फैला रहे हैं जिनके हाथों में हथियार थे, जिनके पास टैंक थे। इन्होंने, पाकिस्तान की फ़ौज ने वो काम कर गुजरी है कि अब इसके खिलाफ ये खुद कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला का हुक्म है जो ज़मीन पे फसाद फैलाए। फसाद कौन फैला रहा है? फसाद फिल अर्ज़ कौन कर रहा है? पाकिस्तान की फ़ौज कर रही है। अल्लाह का हुक्म कौन नहीं मान रहा? वो पाकिस्तान की फ़ौज नहीं मान रही है। अल्लाह ताला के जो जितने भी अहकामात हैं कुरान सुन्नत में बयान की, मैं नहीं ये बात कर रहा कि नज़रबाजियों ने गल्लां की थी, मैंने नहीं कुछ भी कहा सर। ये कुरान पाक में आया है और उसका जिक्र किसने किया? आसिम मुनीर ने किया। और आसिम मुनीर साहब ये फरमा रहे हैं कि ये निशानियां हैं लोगों की कि जो कि फसाद फिल अर्ज करते हैं, अल्लाह का हुक्म नहीं मानते। जो अल्लाह का हुक्म नहीं मानते वो कौन लोग हैं? वो पाकिस्तान के फौजी हैं। पाकिस्तान की फौज अल्लाह का हुक्म नहीं मानती है, वो इस बात को मानने को तैयार ही नहीं है कि यहाँ कुछ है। अच्छा जी, थोड़ा सा आगे बढ़े। ये तो मुझे आपसे बात करने से पहले मेरे जहन में आ गया, तो मुझे वो एक टुकड़ा सा सुनाया। तो ये इनकी मुनाफकत की इंतहा देखें कि कुरान को यूज़ करने, अपने आप को डिफेंड करने के लिए गंद सारा आप कर देने, कुतपुना सारा आप कर देने, बगैरती सारी खुद करते हैं, चुतियापा खुद करते हैं और कहते हैं कि अल्लाह ने कहा है कि उन्हों मार दो, जिन्होंने कुछ भी नहीं किया। गैर मुसल्लह लोगों के ऊपर गोलियां चलाई उन्होंने, सैकड़ों के हिसाब से लोग जो है वो जख्मी हुए और गतवाई 10, 15, 20, 25 हज़ार बंदा जो है इस वक्त तक जो उनको ये मार चुके हुए हैं। MNMPS को उन्होंने बर्बाद कर दिया, उनके घरों को, उनकी बेटियों को, उनके बच्चों को, उनकी बीवियों को, सारा कुछ करके तो कहते हैं मार दे इन्होंने जो मेरे सामने खलोते नहीं। तो ये इनका माइंड सेट है, वो उसका बीच में जिक्र आ गया। बात यह जी कि असेसमेंट और खान साहब के मतलब खबरें गलत आ रही हैं। खबरें ऐसी हैं कि दिल हिला देने वाली खबरें। देखें, हर जी रूह को एक दिन मौत है, हर इंसान को एक दिन मरना। उसने कैसे मरना, कब मरना है, ये हमें नहीं पता। लेकिन कुछ ने जंग में लड़के मरना, उसको नेज़ा भी लगेगा, उसको बंदूक की गोली भी लगेगी। जो सामने जाके जंग में लड़के मरेगा वो शहीद होगा, और जो घर में बैठा सोफे पे मरेगा वो अड़ियाँ लड़ता लड़ता, ड्रिपां लांदा लांदा अस्पताल में बैठते मरेगा, उसकी अपनी स्टोरी है। लेकिन कौन कैसे मरेगा हमें नहीं पता। इस वक्त ये असेसमेंट की जा रही है कि इमरान खान के बाद क्या होगा। मैं थोड़ा सा आपको पीछे लेके जाना चाहता हूँ। मैं इस फौज को बताना चाहता हूँ, इस पाकिस्तान के जर्नैलों को बताना चाहता हूँ कि आपकी असेसमेंट कितनी क्रेडिबल है, कितनी ज़बरदस्त असेसमेंट करते हैं आप। लोगों ने
عمران خان کے خلاف 2 لانگ مارچز کروائے، ایک مریم اور اس کے بھائی کا، اس کزن کی نام حمزہ، اور ایک آپ نے کرایا اس کا بلاول کا۔ بلاول کو کراچی سے چلایا، مریم کو یہاں سے لاہور سے چلایا، اسلام آباد لے کے گئے، اور آپ نے کہا اسیس کر لیا، آپ کی اسیسمنٹ تھی عمران خان ان پاپولر ہو گیا، اس کی حکومت کب ہم گرا دیں گے، مہنگائی کا بہت دور ہے۔ آپ کی اسیسمنٹ والی رات کیا ہوا؟ پاکستان کی عوام سڑکوں پہ تھی، گلی گلی میں تھی، ہر جگہ باجوہ کتا ہائے ہائے کے نعرے لگے، باجوہ کتا ہائے ہائے کے نعرے لگے، پوری قوم سڑکوں پہ تھی۔ یہ تھی آپ کی اسیسمنٹ، وہ فیل ہو گئی۔ پھر آپ نے اسیسمنٹ آگے کی، آپ نے حکومت چلائی، آپ نے اسیسمنٹ کیا، آپ نے گولیاں چلائیں، آپ نے ہر جگہ اسیس کیا، اب میں یہ کروں گا تو ایسے ہوگا، آپ کا جو دل کیا آپ نے کیا، آپ کا جو دل کیا آپ نے کیا، پاکستان ڈوبتا گیا ڈوبتا گیا ڈوبتا گیا۔ میری پھر میں آج بہت خاص طور پہ بات کر رہا ہوں، یہ ان کی کیا مینٹلٹی کیا ہے، ان کا ہے جی ڈویبل، یہ پاکستان کو کس طرح دیکھنا چاہتے ہیں۔ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ عمران خان کے بعد ہوگا کیا، ان کی یہ اسیسمنٹ ہے، یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کے بعد ہوگا، پاکستان ہوگا، کیسا پاکستان ہوگا عمران خان کے بعد۔ میں آج آپ کو بتاتا ہوں کیسا پاکستان ہوگا عمران خان کے بعد۔ یہ اسیسمنٹ ایک ان کی اسیسمنٹ ہے، ایک اسیسمنٹ جو ہے نا وہ اللہ کر رہا ہے، اللہ اپنا حساب کتاب چلا رہا ہے، لیکن یہ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا پاکستان میں بندے مر رہے ہیں نہیں مر رہے، ان کی اپنی 4 دیواری ہیں، اس کے اندر یہ رہتے ہیں، ان کے 7 لاکھ ملازم ہیں، وہ ملازمین ان کو لے کے چلتے ہیں، دیٹس دیئر لائف، دیٹ از اٹ۔ باہر کیا ہے کیا نہیں ہے ان کے فرق نہیں پڑتا۔ ہوگا کیا پاکستان کیسا بنے گا؟ میں اس کی مثال اس طرح دیتا ہوں، ان کی اسیسمنٹ یہ اس طرح دیکھتے ہیں چیزوں کو، یہ دیکھتے ہیں کہ جی افغانستان جو ہے نا KPK میں بلوچستان میں جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ ڈویبل ہے۔ وہاں کیا ڈویبل ہے؟ بندے پھڑ لو، بندے مار دو، بندے پھڑ لو، بندے مار دو، اندر کر دو، چپیڑا مار دو، بندے چک لو، اور خود برگے دمبے نوابوں کے ساتھ بیٹھ کے کھائیں۔ یہ ہے ڈویبل ان کے لیے، یہ اس کو سمجھتے ہیں کہ نارمل ملک چل رہا ہے، کہ سب کو تھپڑ تھپڑ مار کے چپ کرا دیا اور پھر یہ نارمل ملک چلتا ہے ان کے لیے۔ یہ وہ پاکستان ہے، ان کو ترقی کرتا ہوا پاکستان نہیں چاہیے، ان کو بنگلہ دیش کی طرح ابھرتا ہوا پاکستان نہیں چاہیے، ان کو ترقی کرتا ہوا پاکستان کی ضرورت نہیں ہے، انڈیا کی طرح آگے بڑھتا ہوا پاکستان نہیں چاہیے، ان کو یورپ امریکہ کی طرح آگے بڑھتا ہوا پاکستان نہیں چاہیے۔ ان کو صرف یہ چاہیے کہ یہ بیٹھ کے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے نوابوں کے ساتھ، وڈیروں کے ساتھ چائے اڑائیں، چمچے اڑائیں، لڑکیاں بلائیں، عیاشیاں کریں، شرابیں پئیں، اور یہ ان کے ڈویبل ہے، باقیوں کا یہ مارتے رہیں۔ یہی پاکستان کو اس طرح لے کے چلنا چاہیے۔ اب انہوں نے یہ اسیسمنٹ کر رہے ہیں، وہ اسیسمنٹ کر رہے ہیں کہ یہ 3 مہینے میں سارا معاملہ ختم ہو جائے گا، لوگوں کی شورش ختم ہو جائے گی۔ نہیں سر، 3 مہینے میں ختم نہیں ہوگی۔ میں نے ذاتی طور پہ فیصلہ کر لیا کہ میرے جتنے بھی فوجی افسران جو ہیں، یار دوست ہیں، میرا ان کے ساتھ تعلق ختم۔ میرا بچپن کا تعلق ہے، میرا اٹھنا بیٹھنا، میرا جینا مرنا لوگوں کے ساتھ ہے، لیکن میں تعلق ختم کر رہا ہوں لوگوں کے ساتھ۔ کیوں ختم کر رہا ہوں تعلق؟ میں اس لیے ختم کر رہا ہوں کہ وہ جا کے آپ کو بتائیں گے، اندر بتائیں گے کہ بھائی جان یہ ہمارا تو بچپن کا دوست تھا، ہمارا بچپن کا بھائی تھا، یہ ان کے ساتھ تعلق نہیں ختم کر رہے ہم نے۔ دیکھیں میں نے مر جانا، جب میں نے مرنا میرا سب کے ساتھ تعلق ختم ہو جانا۔ میرے لیے تو یہ سارے مر گئے ہیں، پاکستان کی فوج ہمارے لیے مر گئی ہے۔ یہ ہے وہ آپ عمران خان کے بعد کا پاکستان، جس میں فوج مر چکی ہوگی لوگوں کے لیے، اور جہاں پہ فوجی نکلے گا اس کو گالیاں پڑیں گی، جہاں پہ کوئی ہتھیار تو نہیں اٹھانے نا اس قوم نے، اور ہو سکتا کچھ لوگ اٹھا بھی لیں، کچھ لوگ انسرجنسی پہ بھی اتریں گے، کچھ چیزیں ہوں گی۔ یہ اسیسمنٹ میں آپ کو بتا، اس کے بعد ان کی اسیسمنٹ 3 مہینے تک چلے گی، 2 سے 3 مہینے تک یہ سارا شورش ہوگی۔ اس کے بعد سوشل میڈیا بھی خاموش ہو جائے گا، اس کے بعد چیف آف آرمی اسٹاف سید عاصم منیر صاحب کو بادشاہ سلامت بنا دیا جائے گا۔ اس کے بعد لوگ اس کے جلسوں میں آیا کریں گے، اس کو سلام کیا جائے، عمران خان کو لوگ بھول جائیں گے، صرف چند دن تک کہیں گے کہ بہت اچھا لیڈر تھا، ختم ہو گیا، اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اس طرح کی باتیں ہوں گی۔ اور پھر اس کے بعد عاصم منیر اور عاصم منیر، شہباز شریف، بس دیٹس اٹ۔ نو، اس طرح نہیں ہوگا، اس طرح بالکل بھی نہیں ہوگا۔ اب آپ تک قیامت تک کے لیے تھو ہوگی، قیامت تک کے لیے آپ کے اوپر لعنتیں پڑیں گی، قیامت تک کے لیے۔ میں امفیئر کے انسرجنسی کا آپ نے آغاز کر دیا، آپ نے جو پاکستان کی ساتھ جو کر دیا، آپ نے جو جہاں لے کے جا رہے ہیں، اور جہاں عمران خان کی جو خبریں ہیں کہ عمران خان از نو مور، ایک ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ ویڈیو چلی ہوئی ہے کہ عمران خان ہم میں نہیں ہے۔ یہ کس لیے ہے؟ یہ اس لیے کہ دیکھیں ریئیکشن کیا آتا ہے، یہ اس لیے کہ لوگ دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے۔ عمران خان کو اتنی زندگی جتنی اللہ تعالیٰ نے اس کو دی ہے، لیکن ایک بات کنفرم ہے کہ عاصم منیر کی بڑی کتے والی ہونے والی ہے، اس دنیا میں بھی اور انشاءاللہ تعالیٰ آخرت میں بھی، کیونکہ عاصم منیر نے خود ہی بتایا ہے
ابھی میں نے آپ کو جو سنوائی ہے اس میں نے خود ہی بتایا جو اللہ تعالیٰ کے احکامات نہیں مانتے ان کے لیے کیا سزا ہے. تو یہ ہے وہ لوگ جو ہماری فوج جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات نہیں مانتی، اس کو نہیں مانتی، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو نہیں مانتی، ان پہ عمل نہیں کرتی، اور ان کی سزا جہاد ہے. پاکستان 2-3 مہینے کی آپ اسیسمنٹ بتا رہے ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں اب کبھی بھی قیامت تک کے لیے اگر عمران خان کو کچھ ہو گیا تو آپ ختم ہیں، آپ کی کوئی زندگی نہیں ہے، نہ عاصم منیر کی، نہ عاصم منیر کی جونیئرز کی، نہ ان کے آنے والے وقتوں میں ان لوگوں کی. پاکستان از گوئنگ ان ٹو اے سول وار. آئی وارن یو، پاکستان از گوئنگ ٹو اے سول وار. یہ ہے وہ 2-3 مہینے کی اسیسمنٹ جو آپ کر رہے ہیں نا، یہ بھی اسیسمنٹ اب بہت مہنگی پڑنے والی ہے آپ کو. جو اسیسمنٹ کر کے اب عمران خان کو ختم کرنے والی ہے، آپ کو بہت مہنگی پڑنے والی ہے. یا آپ کو آنے والے سالوں میں، صدیوں میں عاصم منیر کے بچے بھی اس کو دیکھیں گے کہ ہمارے ابا نے یہ گند کیا تھا، یہ بغیرتی کی تھی، اور اس کے بعد یہ سارا کچھ ہوا ہے. یہ بات آپ لکھ لیں، اس ویلاگ کو بھی سنبھال کے رکھ لیں. آپ کو پوری جس دنیا میں جب تک میرے مرنے کے بعد بھی یہ ویلاگ کہیں ریکارڈنگ میں پڑا ہوگا تو آپ دیکھیں گے کہ عاصم منیر کی اسیسمنٹ ایک انگلینڈ میں بنتے ہوئے بندے نے، دنیا پوری بتا رہی، میں اکیلا کیا بتا رہا ہوں، ساری دنیا بتا رہی ہے کہ عاصم منیر کی ٹی وی اسیسمنٹ، فوجیوں کی اسیسمنٹ، جی ایچ کیو کی یہ اسیسمنٹ بھی غلط ہونے جا رہی ہے کہ عمران خان کے بعد کیا ہوگا. عمران خان کے بعد صرف اور صرف آپ لوگوں کے اوپر لعنتیں اور پاکستان کا اختتام ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.